حیدرآباد کے خلاف عمرانی ہاؤس سے سربار زادہ غلام رسول عمرانی، میر بلال صادق عمرانی، وجیرہ عرض محمد عمرانی کی قیادت میں کارکنان نے احتجاجی ریلی نکالی، جس میں ہزاروں افراد نے شرکت کی، جو مین بازار سمیت مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی پچ فیڈر پل کے مقام پر پہنچ کر دھرنے میں تبدیل ہو گئی، جہاں ڈپٹی کمشنر نصیر آباد کے خلاف سخت نعرے بازی کر کے دھرنا بھی دیا گیا۔ دھرنے کے باعث سندھ بلوچستان قومی شاہراہ بند ہونے سے مسافروں کو شدید تکالیف و مشکلات کا سامنا۔ دھرنے سے سردار زادہ بابا غلام رسول عمرانی، میر بلال صادق عمرانی، وجیرہ عرض محمد عمرانی، بشیر احمد، لیاقت علی جھگڑا اور دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ڈپٹی کمشنر کی جانب سے ضلع نصیر آباد میں قبضہ مافیا کو فروغ دینے، ضلع میں بدعنوانی اور کرپشن کرنے کے خلاف ہم سراپا احتجاج ہیں، ڈپٹی کمشنر کو عہدے سے برطرف کر کے قابل ڈی سی لایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ڈی سی نصیر آباد عوامی خدمت کی بجائے عوامی فنڈز کو فروغ دے کر کرپشن کے ریکارڈ قائم کر رہے ہیں۔ کمشنر نصیر آباد جاوید اختر نے دھرنے کے شرکا کے ساتھ کامیاب مذاکرات کے بعد دھرنا ختم کر کے ٹریفک کی روانی شروع کر دی۔ عزیز اللہ ساسولی، مشرق نیوز، نصیر آباد۔